بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں آپ کے ساتھ محمد مدثر۔ تو آج میں بات کروں گا آپ کے سامنے جوہر انسٹیٹیوٹ جو کہ لاہور کے اندر اویلیبل ہے، اس کے اندر ڈیفرنٹ پروگرامز کا آغاز کر دیا گیا ہے، اس میں کیسے اپلائی کرنا ہے، کیا فیس اسٹرکچر ہے، کیا میرٹ ہے اور کون کون سے لوگ اپلائی کر سکتے ہیں اور کون کون سے پروگرام اویلیبل ہیں اور ان پروگرامز کا کن کن یونیورسٹی کے ساتھ الحاق ہے۔ تو یہ ساری باتیں انشاءاللہ ہم اس ویڈیو کے اندر ڈسکس کریں گے۔ تو اپنے تمام ویورز سے ریکویسٹ کروں گا، پلیز آگے بڑھنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں تاکہ آپ کو آنے والی ہر قسم کی لیٹسٹ انفارمیشن ود دا پیسج آف ٹائم ملتی رہے۔ اب بات یہ ہے کہ آپ کے ہی بینیفٹ کے لیے ہم نے ہوم اپلائی کی سروس شروع کی ہے۔ آپ پاکستان یا انٹرنیشنل لیول کسی بھی یونیورسٹی کے اندر اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو پلیز ہم سے کانٹیکٹ کریں، ہم آپ کو گھر بیٹھے آن لائن اپلائی کی سروسز دے رہے ہیں۔ آپ کسی بھی یونیورسٹی کے اندر آن لائن اپلائی کروانا چاہتے ہیں، کسی بھی جاب کے لیے، کسی بھی اسکالرشپ کے لیے، آپ کے ایک ہی مس کال پہ، ایک ہی میسج پہ ہم آپ کو گھر بیٹھے آن لائن اپلائی کی سروسز دے رہے ہیں۔ تو اگر آپ یہ سروسز حاصل کرنا چاہتے ہیں تو پلیز نیچے دیے گئے کانٹیکٹ نمبر پہ کانٹیکٹ بھی کریں۔ اور اگر آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ آپ کے بینیفٹ کے لیے ہم نے چلانے کی سروسز بھی رکھی ہوئی ہیں کہ آپ کا بینک کا چلان بھی ہم پے کر سکتے ہیں، تو اس سروسز کے لیے آپ نیچے دیے گئے کانٹیکٹ نمبر پہ کانٹیکٹ کریں۔ اب بات کرتے ہیں کہ آپ کو جوہر انسٹیٹیوٹ کے حوالے سے بتاتا چلوں کہ اس کے اندر کون کون سے پروگرام اویلیبل ہیں۔ ڈی فارمیسی، ڈاکٹر آف فارمیسی، جس کے لیے ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا آپ کو بتاتا چلوں کہ آپ کے ایف ایس سی کے اندر منیمم 60% مارکس ہونا چاہیے۔ ایفلیشن کس کے ساتھ ہے کہ مطلب ڈائریکٹ ایفلیشن جو ابھی تک کرنٹلی پنجاب یونیورسٹی کے ساتھ ہے وہ اونلی 2 کالجز ہیں، لائک ابھی اختر میڈیکل کالج اور ساتھ میں آپ کے سامنے جوہر انسٹیٹیوٹ، یہ دونوں ایک ہی لیول کے ہیں، ایک ہی لیول کے کالجز ہیں اور ان میں سیم اچھے پروگرام، ویل پروگرامز ہیں، لائک یونیورسٹی پنجاب ہے، فارمیسی کونسل سے بھی یہ رجسٹرڈ ہے اور پنجاب کونسل سے بھی یہ رجسٹرڈ ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد بتاتا چلوں، بعض کو اسٹوڈنٹس کا یہی کوشچن ہوتا ہے کہ یہ ڈی فارمیسی جو ہے یہ جوہر انسٹیٹیوٹ کا پروفیشنل اسٹڈی کا، اس کے اندر کون کون سے پروگرام ہیں اور کس کس سے ایفلیشن ہے۔ اب نیکسٹ میں بات کرتا ہوں ڈی پی ٹی کے حوالے سے۔ ڈی پی ٹی کے لیے آپ کا ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا یہ ہے کہ آپ کے پاس 60% مارکس ہونا مسٹ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یونیورسٹی آف سرگودا سے یہ ایفلیشن ہے، اس کے بعد گورنمنٹ شاہدرہ ٹیچنگ ٹریننگ ہاسپٹل ان کے پاس مطلب لنک کرتا ہے کہ آپ اگر آپ نے پریکٹس کرنی ہو تو پریکٹس آپ اس کو ہاسپٹل کے اندر جا کے کرتے ہیں۔ اس کے بعد میں نیکسٹ بات کرتا ہوں اس کا فیس اسٹرکچر۔ ڈاکٹر آف فزیکل تھراپی کا فزیکل 5 ایئر کا پروگرام ہے۔ اس کا ایڈمیشن کرائیٹیریا کیا ہے؟ 12 ایئر آف آپ کے ایجوکیشن ہونی چاہیے، 60% مارکس۔ ایفلیشن سرگودا یونیورسٹی کے ساتھ ہے۔ پروسپیکٹس فیس جو ہے مطلب اپلیکیشن فیس جو ہے وہ 1500 روپے ہے، ایڈمیشن فیس جو ہے وہ 25000 روپے ہے، اینول فیس جو ہے مطلب ایک سال کی جو اس کی فیس ہے وہ 110000 روپے ہے اور سیمسٹر فیس ہے 55000۔ مینس کہ ٹوٹلی پیکیج آپ کو کیا فرسٹ ٹائم پے کرنا پڑے گا، فرسٹ ٹائم آپ کو 110000۔ یہ نہیں کہ آپ نے ایٹ دا اسپاٹ جمع کروانا ہے، آپ کو فرسٹ آف آل آپ کو تو ایڈمیشن فیس دینی پڑے گی جو 25000 روپے ہے، اس کے ساتھ اینول فیس جو ہوتی ہے مطلب ایک سال کی فیس جو ہے وہ 110000 روپے، اتنی لیس فیس ہے کہ بے انتہا آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ونس پے کرنے آپ نے، ونس ٹائم آپ نے پے کرنے۔ اب بات کرتا ہوں میں نیکسٹ بات کرتا ہوں اب ہمارے پاس ہے بی ای ایس فوڈ سائنسز اینڈ ٹیکنالوجی کے حوالے سے۔ اس کی منیمم ریکوائرمنٹ ہمارے 45% مارکس ہونے چاہیے، آپ کو بتاتا چلوں 4 ایئر کا پروگرام ہے۔ اس کے بعد پروسپیکٹس فیس 1500 روپے ہے اور ایڈمیشن فیس 25000 روپے ہے، اینول فیس جو ایک سال کی فیس ہے وہ 85000 روپے ہے اور 42500 روپے آپ نے 6 ماہ کے پے کرنے ہیں، ٹھیک ہے۔ 6 ماہ کی جو اس کی فیس ہے 42500 روپے ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ نے 25000 فرسٹ ایک ٹائم آپ نے 25000 ایڈمیشن فیس دینی ہے، اس کے بعد نہیں دینی۔ اب نیکسٹ میں بات کرتا ہوں اس کے، یہاں پہ یہ ہمارے پاس ڈی فارمیسی یہ سارے پروگرامز آفر ہو رہے ہیں۔ اب یہاں پہ یہ فور ہمارے پاس ہے جو اویلیبل ہے وہ بی ایس فور سائنسز کے حوالے سے ہے۔ اب بعض کو اسٹوڈنٹس کا یہ بھی کوشچن ہوتا ہے کہ یہ سر اس کی یہ کیسا کالج ہے، اس کے اندر ابھی ہم سن رہے ہیں یہ بڑا پرانا کالج ہے، آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ اس کا فیس بلڈنگ کے حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں، انوائرمنٹ کے حوالے سے بتاتا چلوں، یہ اس کا انوائرمنٹ ہے، یہ آپ کے سامنے لائبریری ہے اس کی۔ اس کے بعد یہاں پہ آپ کے سامنے ڈفرینٹ جو ہے کہہ سکتے ہیں آڈیٹوریم ٹائپ ہے، آپ کا کانفرنس روم ہے لائک۔ اس کے بعد یہاں پہ آپ کے سامنے لائبریری اویلیبل ہے، اس کے بعد یہاں پہ آپ کے سامنے اسی طرح ڈفرینٹ اپرچونیٹی اویلیبل ہے، تو آپ اس کو اسٹڈی کریں۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں اگر آپ ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو بتاتا چلوں، یہاں پہ آپ کے سامنے ساری انفارمیشن شیئر کر دی گئی، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، یہاں پہ انوائرمنٹ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اب بات کریں اگر آپ آفیشیل ویب سائٹ پہ بھی جانا چاہتے ہیں تو آفیشیل ویب سائٹ پہ بھی جا سکتے ہیں، آپ وہاں سے بھی نوٹ آؤٹ کر سکتے ہیں باتیں اور وہاں سے بھی آپ کو گائڈ آؤٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ یہاں پہ سرچ کریں جوہر انسٹیٹیوٹ، ٹھیک ہے، جوہر انسٹیٹیوٹ، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، آپ یہاں پہ سرچ کریں، یہاں پہ میں جوہر انسٹیٹیوٹ کو سرچ آؤٹ کرتا ہوں، یہاں پہ آپ کے سامنے جی آئی پی ایس آ جاتا ہے، پروفیشنل جیپس آ جاتا ہے۔ یہاں پہ یہ فیروز پور روڈ پہ اویلیبل ہے، ابھی کلوز ہے موقع کی مناسبت پہ۔ یہاں پہ آپ کو بتاتا چلو آن لائن اپلائی بھی کرنا چاہتے ہیں تو آن لائن اپلائی بھی کر سکتے ہیں، یا اگر آپ ہمارے تھرو اگر سیٹ ڈائریکٹ کنفرم کروانا چاہتے ہیں تو ہم آپ کی ڈائریکٹ سیٹ بھی کنفرم کروا سکتے ہیں۔ آپ سنگل کال پہ ہمیں میسج کریں، ہم آپ کی ڈی فارمیسی ڈی پی ٹی جس بھی پروگرام کے اندر آپ ڈائریکٹ ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں تو ہم آپ کو ڈائریکٹ ایڈمیشن بھی دلوا سکتے ہیں۔ اپلائی آن لائن کرنا ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پہ اپلائی آن لائن کرنا ہے، یہاں پہ انٹری ٹیسٹ فارم ہے، ایڈمیشن فارم ہے، ایڈمیشن فارم کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے۔
جس کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے. جیسے ڈاؤن لوڈ کریں گے تو آپ کے سامنے یہ اوپن ہو جائے گا. تو آپ نے کیا کرنا ہے, ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ نے اس کے ساتھ تمام ریکوائرڈ ڈاکومنٹس اٹیچ کرنے. اب میں اس کو اوپن کرتا ہوں. اوپن کرنے کے بعد آپ نے اس کو فل آؤٹ کرنا ہے کہ پروگرام فارم نمبر یا یہ آپ نے لیو آؤٹ کر دینا. یہاں پہ پروگرام اپلائیڈ فار, آپ نے کس پروگرام کے اندر اپلائی کی ہے وہ آپ نے اٹیچ کرنا. اپنے نیم کہنا ہے, سی یو سین ایوری تھنگ مینشن کر دینی. یہاں پہ اپنے اکیڈیمک انفارمیشن, یہاں پہ ادر, یہاں پہ انڈر ٹیکنگ آپ نے مینشن کرنا. یہاں پہ جتنے بھی ڈاکومنٹس ریکوائر ہیں آپ نے یہ مینشن آؤٹ کر دینے ہیں. یہ نیچے آفیشیل یوز کے لیے ہے, آپ نے اس کو چھوڑ دینا ہے. تو آپ کو اگر اپلائی کرنا تو اس کے لیے 1500 روپے اس کا بینک کا چلان بھی ہے. 1500 روپے اگر آپ ڈائریکٹلی اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو اس کے اندر آپ 1500 روپے اس کا بینک ڈرافٹ بنوائیں گے. یہاں پہ ڈیمانڈ ڈرافٹ اور پی کے 15000 ان فیور آف جوہر انسٹیٹیوٹ آف پروفیشنل اسٹڈی, ٹھیک ہے. یہ آپ ڈیمانڈ ڈرافٹ بنائیں گے اور تمام ڈاکومنٹس اٹیچ کر کے آپ اس کو شیئر آؤٹ کر دیں گے. تو ہوپس ہو کہ اس طرح کی ڈیٹیل انفارمیشن آپ کے ساتھ ابھی تک کسی نے بھی نہیں شیئر کی ہوگی. اور آپ کو پراپر ایک پروسیجر بتا دیا گیا ہے, ایک اسٹیپ بتا دیا گیا ہے. آپ کے سامنے ایک رینکنگ اس کی بتا دی گئی ہے کہ لیول کی رینکنگ ہے. اور ہوپس ہو کہ آپ کو پراپر انڈرسٹینڈنگ ہو چکی ہوگی. اور اس طرح کی اگر لیٹسٹ انفارمیشن جاننا چاہتے ہیں تو پلیز ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیے. جزاک اللہ, شکریہ, اللہ حافظ.